وزیر اعظم پاکستان نے سانگلہ ہل کے یوٹیلیٹی سٹور پر اشیاء خوردنوش کی مہنگے داموں فروخت کا نوٹس لے لیا۔ سانگلہ ہل کے یوٹیلیٹی سٹور پر اشیاء خوردنوش کی مہنگے داموں فروخت عوامی شکایت کے ازالہ پر وزیر اعظم پاکستان پی ایم ڈی یو سٹیزن پورٹل کی ہدایت پر کاروائی کرتے ہوئے پرائس کنٹرول مجسٹریٹ تحصیلدار سانگلہ ہل نے ٹیم کے ہمراہ شہر بھر کے سٹور پر چھاپے مارے۔ یوٹیلیٹی سٹور پر اشیاء خوردنوش کی مہنگے داموں فروخت کا نوٹس لیتے ہوئے پرائس کنٹرول مجسٹریٹ نے بازار کی نسبت یوٹیلیٹی سٹور کی قیمتوں پر اطمینان کا اظہار کیا۔ پرائس کنٹرول مجسٹریٹ آج شہر بھر کا ہنگامی دورہ کریں گے۔ جی